اعظم نہرو نے جناح کی وفات پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا، ہمیں انہیں کیسے پرکھنا چاہیے؟ میں پچھلے کئی سالوں کے دوران میں ان پر سخت غصہ رہا، لیکن اب میرے خیالوں میں ان کے لیے کوئی رکاوٹ باقی نہیں رہی، لیکن وہ جو کچھ ہونے پر بڑی ندامت کے سوا وہ اپنے مطالبے کو حاصل کرنے میں کامیاب ٹھہرا، لیکن اس قیمت پر اور اس اختلاف سے جو کچھ اس نے سوچا تھا، جناح کو 12 ستمبر 1948 کو دونوں ملکوں بھارت اور پاکستان میں سرکاری سوگ کے درمیان میں دفنایا گیا۔ ان کے جنازے پر لاکھوں لوگ شریک ہوئے۔ بھارت کے گورنر جنرل راجا گوپال اچاری نے اس دن ایک سرکاری تقریب کو اس مرحوم قائد کے اعزاز میں منسوخ کیا۔ آج جناح کراچی میں سنگ مرمر کے ایک مقبرے مزار قائد میں آسودہ خاک ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے ارشاد فرمایا، آخر یہ کہنے کا کیا فائدہ ہے کہ ہم سندھی پٹھان بلوچی یا پنجابی ہیں؟ نہیں، ہم سب مسلمان ہیں۔ اسلام نے ہمیں یہی سکھایا ہے۔